أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين صدق الله العظيم سورة يوسف السلام دون دهنون أمك شاني نزول كأشو أمك بس منظر كأشو سورة يوسف كم موجب ونازل دراصل اوس یہودین ہن سوالا کہ یہ موسفان کور یا بعض مفسرین ہن قول کے مطابق مشرکین ہن ذریع کرنو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر تو نبوت برحق چھو اگر تو برحق رسول چھو تیر بنی تو بنی اسرائیل اتھپٹی ملک شام پر مصر منتقل ویت سوال سا جوابت سوری پاک اس میں دینا دراصل اس رات دنیا میں ابراہیم علیہ السلام بڑ سے فرزند ہے جمع نبوت میں نے حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت اسحاق حضرت اسحاق علیہ السلام ملک شام کو بسن یہ بیت المقدس کو تعمیر حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام بیتہم بیات فرزند حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام یہ کعبۃ اللہ تعمیر یہ بنو کعبۃ اللہ ہم بنو بیت المقدس یعنی مسجد اقصا لہٰذا تم ٲسۍ تتی روزان حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام ٲسۍ زنیکا اکھ حضرت سارا بیٚیہِ حضرت حاجرہ حضرت حاجرہ کی حضرت اسماعیل علیہ السلام سُنٛد والدہ اور حضرت سارا کی حضرت اسحاق علیہ السلام والدہ حضرت اسحاق علیہ السلام ٲسۍ فرزن روزان حضرت سیدنا یعقوب علیہ السلام یہند مبارک لقب اس اسرائیل اور اتہ پہ نسل برونٹھ کن پچھ بنی اسرائیل سیدنا اسماعیل علیہ السلام خاندان بنو اسماعیل بنو یہودین رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تم پہ ایمان لان اخوش کہ تم دپان ہے تمام انبیاء بنی اسرائیل مز لیکن کیا بنو اسماعیل مز حضرت بنو اسماعیل مز بنی اسرائیل مز البتہ یہ یعقوب علیہ السلام فضیلت تہند خاندان مز بنی اسرائیل ساسن مز پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام شہمی خاندان حضرت موسیٰ علیہ السلام حتیٰ کہ حضرت سلیمان اللہ اکبر بادشاہ دنیا ویس اور حضرت داؤد علیہ السلام بڑ بڑ حضرات اول العظم پیغمبر یہ سری حضرت یعقوب علیہ السلام سن خاندان بنو اسرائیل وی و سوال یہ ملک شام بسان تو یہ کت پہ مثر فرمو اخ وقت یوسف علیہ السلام خواب وچھاو امہ خواب تعبیر در اہندس والد صبح فوراً فکر لہٰذا یہ وون پنس گوبرس اے گوبرا پن بائن بروٹ کن ون خواب تم سمجھن امچ تعبیر یہ ظاہر امچ تعبیر تو تم کریں ٹس کی بر معاملہ تدبیر کریں ٹس خلاف تم پہ اخ وقت گو تم تمام حالات یوسف علیہ السلام کو زبردست صبر غیابت جبس مز آئے تراؤن یعنی اکس سنس گہرس مز تو پہ تم مصرک لوگ تافلا تپر گزران تم تم کھاڑان تتھے پہ پہ تم مصرکس بازار مز معمولی کیچن کھٹن پونسن کنان دراہم معدودہ ون کور امہ پہ کھٹے پیسے تم پونسن آو کن یوسف علیہ السلام یمس نہ قومت نیر پور کائنات مز لیکن یہ اللہ تعالیٰ سن قدرت تو عزیز مصر ہتم بطور غلام ہتھ پہ وون پنہ خاندان زلیخا سے یہ بنا سا پن اولاد تاکہ یہ بن پگہ سان چشمن ٹھنڈک تو پہ گھن زلیخا امس عاشق تہندس حسن دن دراصل کیا بائن یوسف علیہ السلام سے یوتا حسد دن امہ موجود کہ تمہ یوسف علیہ السلام ڈیکس پہ مبارک ڈیکس پہ مبارک پیشانی پہ نور نبوت چمکان کیا نور نبوت چمکان اس حضرت یعقوب علیہ السلام پرزن تو ہمن کیا محبت زیادہ بہرحال یہ تمام تر واقعات گئی یوسف علیہ السلام سے پہ تم زلیخا خان گونج دعوت دعوت اللہ تعالیٰ بچے تم تک
عزیزی مصر چھ دروازس پہ گھن کھڑا اچانک پہ عزیزی مصر تمہس وہاں پاک دامن پور بروس اس علیہ السلام پاک دامن ہے تمہیں پہ تم پہ تمہیں ون سا کیا دلیل پہ تب لکٹ بچہ دن گواہی کہ تھی مشی صاحب قمیض کم سائڈ پھٹ تمہس سلیخا پتم سائڈ ہف دٹ مبارک قمیض لہذا فیصلہ گھن کہ یہ مکرو فریب واجن خاتون لیکن تم پہ تیس علیہ السلام بلا گنا بغیر کسی جرم کے ستن ورین روزن قیدس من کتس کالس تو یہ تمام آزمائش آئی نا یہ سورہ مبارک درس دیں یہ کہ نمبر اکھ سات حالات مصیبت صبر کرو صبر پیمان کرو لبریز ہاں صبر کرو انتہا تام اور صبر کیا نتی پہ ون انسان بادشاہ یوسف علیہ السلام ورنہ بادشاہی پہ تمام تر حالات وی تکلیف واتو پہ قوت اس دم واپس تکلیف تمہ سات معاف کر اعلیٰ ترین اخلاق تمام چیز آئی کتنا ہچن تو بہر بہت ون یہ سوال کور پہ اکہ وقت یوسف علیہ السلام بادشاہ بنا قحط سالی گو داو گو ام دت ات تہد بو تور خوراک نن خاطر کنک نن خاطر تومل وغیرہ کیا ساری چیز نن خاطر یوسف علیہ السلام پرزن یہ پرزن پہ اس میں ساری ڈیٹیل ہے تھی مجھے گھرس مجھے کالس نہیں گوت ام پہ پہ گھن پہ یوسف علیہ السلام دن وی کرو ویو پن گرک تھی گوڑ ام پہ پہ ساری بار حضرت یعقوب علیہ السلام اور بیچ تہذ گھر واجن اور بازن کا یوسف علیہ السلام سن ماس گھر واجن تمہن موجود تمہ سات گزرے بازن کا ان کی خالہ تھی جتنا وش شمس و قمرہ شمس سے مراد سورہ سے حضرت یعقوب علیہ السلام اور قمر سے کیا ہے تہ والدہ اور بازن کا نہ تہ خالہ تمہن نسا والدہ تمہ سات حیات کی ام پہ اوڑ آئی بس اتھی یہ وجہ کہ وی ملک شام پہ کھوت مصر یہ سوال جواب وی پڑھو برو بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را ان کے معنی تو اللہ ہی جانتے ہیں تلک آیات الکتاب المبین یہ ایک واضح کتاب کی آیات ہیں واضح کتاب حلال اور حرام تمام چیزیں واضح ہیں انا انزلناه قرآنا بے شک ہم نے اتارا اس کو کس کو یعنی نا یعنی کتاب مبین کو کتاب مبین اس کو سے زمین لوٹا انا انزلناه بے شک ہم نے اتارا کتاب مبین کو قرآن عربی حال یہ کہ وہ قرآن عربی میں ہے عربی زبان میں لعلکم تعقلون شاید کہ تم اس پر غور و فکر کرو یا سمجھو ٹھیک عربی زبان مطلب قرآن پاک نازل اتھ کیا وجہ دپان امہ موجود کہ عربی زبان سات زبان یہ امام حاکم پنس مستدرکس من اس کتاب سے آخری سے پک نقل کران اور یہ پانی صحیح تہ قرار دمچ فرمان اتھے پہ بحقی شریفس من یہ روایت موجود دپان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاوت یہ آیت مبارکہ انا انزلناہ قرآن عربی یہ آیت پڑھ کر فرمو الہم اسماعیل علیہ السلام ھذا اللسان العربی الہاما دون جس سے زبان سے نا اسماعیل علیہ السلام الہام درام دلس من دنیا سے امی موجود یہ آیت من الہام درام امی بہت بدل بدل زبان سوریانی وغیرہ تو یہ زبان آئی الہام درام اللہ تعالیٰ سنی طرف اوہ شید یہ زیادہ فضیلہ تو بہرحال معلوم سب کہ الہام تو کیا شو برحق الہام چھ برحق اتھے کا انکار کر اچھا بیاکھ حدیث پاک شو فرمو لسان اہل الجنت العربی جنت کے لکن زبان تو کیا ہے عربی زبان اور بیاکھ حدیث پاک شو حضرت فرمو یہ طبرانی شریف من بیس بحقی شریف من فرمو احب العرب لثلاث عرب کن لکن سب کرو تریو چیزو باپت محبت عرب کن لکن سب کرو تریو چیزو موجود محبت اما کیاز فرمو لانی عربی اس لیے کہ بچس عربی اس پان عرب کو روزن وال لہذا یہ مسجد کریم محبت میں موجود والقرآن عربی اور قرآن پاک کیا شو عربی زبان من اور وکلام اہل جنت عربی اور جنت جنت زبان جنت کے لوگوں کی زبان تھی کیا ہے عربی لہذا سے عربی زبردست فضیلت یس فساد تو بلاغت عربی اس میں سمیل نے بیبین زبان میں اس لیے چھو آخر حدیث مبارکہ یہ تھی سند کے اعتبار سے تمہیں سند میں معلوم کہ آج سے سند صحیح کن ضعیف کہ برمو عربی زبان میں کریں کوشش کا کرنے ٹھیک ہے باقی عربی علاوہ یہ سب زبان سے مجھے نفاق کیا اس لیے چھو عربی سے محبت تھا اور عربی کے لوگوں سے امی موجود محبت تھا
کیا فرمو پت تاکہ تو سمجھو یہ نحن نقص علیک ہم بیان کرتے ہیں آپ کے سامنے احسن القصص بہترین قصہ بہترین کہانی بما اس وجہ سے اوحینا الیک کہ ہم نے وحی کیا آپ کی طرف هذا القرآن یہ قرآن پاک وان کنت من قبلہ لمن الغافلین اور تھے آپ اس سے پہلے بے خبروں میں سے ان میں سے ہاں بے خبروں میں سے یعنی مانو جی کہ مفسرین جی فرماؤں یہ قرآن پاک تھی سورت نازل گسن دوٹس میں حضرت امیق علم یہ شو رب العالمین سن مانو خاص علم تم ساتھ چھتی ام ساتھ تیمی شن تم ساتھ کرن تم پرنس نبی اس عطا وچو اوہ لمن الغافلین اس طرح کیا جگہ اللہ معلوم سیدہ فرمان ان اسی آیت کے تحت لم یخطر ببالی کا ولم یطرع سمعو کا حضرت نشی توہنی دل اس میں امی واقع کا زا خیال ہمت اور نشی توہنی کانا مزائی پہ ہمت یعنی یوتا اسنو تو یہ پتہ یہ کون کہتے ہیں اللہ معلوم سیدہ اچھا بات کیش فرماؤں اذ قال یوسف لابیہ اس وقت کو یاد کیجئے قال یوسف جب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا لی ابیہ اپنے والد صاحب سے یعنی یعقوب علیہ السلام یا ابتی اے ابا جان اے ابا جان انی رأیت احد عشر کوکبا بے شک دیکھے میں نے 11 ستارے والشمس اور سورج والقمر اور چاند رأیتهم لی ساجدین دیکھ رہا ہوں ان کو مجھے سجدہ کرتے ہوئے مجھے سجدہ کرتے ہوئے اور احد عشر کوکبا 11 ستاروں سے مراد ان کے بھائی ہیں یوسف علیہ السلام سے بھائی اور شمس سے مراد حضرت سیدنا یعقوب علیہ السلام ہے اور قمر سے مراد یا ان کی والدہ ہے یا ان کی خالہ ہے اصل چیز یا ابتی شنا ہے یا ابی اصل میں یا ابی ہاں تفسیر بیضاوی میں چلی کہ دموشی یا قرم الحاظم این بدلو مکتا اسی بس عربی کا قیدی تھا یہ تھے پڑھا قال یا بنی لا تقصص وانشی یعقوب علیہ السلام امون منن اچھا ایتنا چی بڑھن آخ کات مفسرین لیکن خوابس متعلق خوابس متعلق فرمو خوابس چی تر قسم کس قسم ایکی چی بنن یہ ساری کو گڑنے کو تچھو حدیث نفس حدیث نفس حدیث نفس مطلب وہ انسان دوس یا کامل مشغول آسی تیشی وچن خوابس میں معرف القرآن ادریسیس میں چھین ترانوی لیکن باقی تفاصیل مستشب مثال کے طور پر کہاں نفر سے کوئی عاشق گمت امیش یہ معاشق کا کیا یوان رات اس خوابس میں کہاں نفر اس بروڑ سے بروڑ اس مشین مثال کے بروڑ یوسف امیش رات اس میں گگڑ یوان ہے سوزن میں گگڑ کی اور یہ تھے پڑھیں یہ الیکشن ورز آسان نمال ووٹن ہنس فکر سے آسان تنچہ رات اس اسمبلی ہوتا آسان گو انسان یہ اس کا عمل دوست کہہ رہے پاس چھو امس رات اس کی یہ وہاں دوست ہے اس گارڈ رٹن رات اس کی کیسے رٹن پر گارڈ آئی یہ اچھونا حدیث سے اپنے جو نفس کا خلاص سکے اس کو بتائیس تھی نمبر آ نمبر سے حدیث شیطان حدیث دوم اس خواب یعنی یہ شیطان سن طرف یہ الکا شیطان سن طرف بر خیال آس کی گند مشن کی خوابس من اللہ تعالیٰ کرن حفاظت یا احتلام گھس خوابس من یہ سوری اتھ مزان تو ات ون حدیث شیطان حدیث آن خبر کن طرف شیطان سن طرف یہ ز قسم یمن دون قسم سے کہیں تعبیر یمن دون قسم سے یہ ہوں کہیں تعبیر دیکھنا اکثر ون حال ملاڈو خون خوابس من آج اس میں پھلے نہیں چل دوست میں اللہ ملا دو کٹ کھا بس میں ات کیا تعبیر ہے اچھا تعبیر ابھی اسا مجھے فضول یاد فضول کھا چھ البتہ بیا کا خواب ایمان اچھا دویم سے کس نام ادغاف احلام اس قران اس میں جام ادغاف احلام یعنی شیطان سے ڈرتا بیا کا خواب تک متعلق چھ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤ حدیث پاک میں لم یبق بعدی من المبشرات میانی دنیا میں تشریف نفت چند مبشرات میں وحی کی صورت باقی یعنی مبشرات میں خوشخبری وحی نہیں کیا خوشخبری خوشخبری ہے سن کوئی صورت کیا خوشخبری بوزن یا تی اللہ تعالی یا تی تنسون رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمو الا الرؤیا الصالحه الصادقه سوائے نیت خواب نیت تو پیز خواب یم چھ تمے ہوت بشارت اسن کن کن سا یم شریعت مطابق آسا تو فرمو یراها الرجل الصالح یمن خواب چھ نیت لو کیا شوشن یوس یہ امی قسم خواب اس نے خواب اس کے رس بشارت اس تف ہے وہ اس تعبیر دیا امی اللہ شو باقی تعبیر اس لائق آسا
یمن چھ ونان اور یم چھ خواب چھ عجیب دنیا خوابن ہنچا حقیقت چنانچہ یونانک فلاسفہ یم تم سن انکار یا کر دوں کہ انسان شوم حواس ظاہرہ کے سری ختم حواس ظاہرہ مطلب یم سن علم چھ انسان اکثر حاصل کر مثال کہ طور پر قوت باصرہ چھ چناز او شو شنا وشنک ذری چھ علم کرن حاصل یم چھ گڑ گڑ کر یہ کہ تو اس کہ یہ ہو گو بشو اذا قوت سامعہ چھ سننے کی صلاحیت قوت لامسہ چھ چھونے کی صلاحیت قوت ذائقہ چھ چکھنے کی صلاحیت یم تمام چھ گسن ختم کم ساتھ یم ساتھ شامو یل اس جوین یم کے ساری ختم وان کت پر گسی علم تل حاصل یم ایش علم ذری یوان کے فلسفے پر اثر قیاس ہو کہ نہ قابوشن کو نیکی کر جدن تمہن آئین یم قرآن دلائل یا باقی احادیث مبارکہ اتھ یمن کن کرو تمہ غور و فکر کن لہذا ان کا یہ کام چھ تہن حقیقت یہ گمراہی ہے کیا چھ مگر مجھے یوسف علیہ السلام نے کھاو اتھ کیا جس حقیقت ایم پہ چھ بادشاہ وچھن کھاو تتھ تھی حقیقت اور دیت کائنات میں چھ عجیب و غریب کھاو اس کو چکو میون شیخ میون استاد حضرت اقدس مولانا مفتی زرولی خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ تموش مانن کے آخ نفرا میں نش خواب بننے تمہوں نے زبردست اللہ تعالیٰ کی خواب تعبیر کے علم دتمو دوپن نہ حظ میں گئی تقریبا گو میں آخر تو پت کن فجر نماز پڑھا میں شو خواب اور اس کو زر ماننا میں تو امش تعبیر کیا ہے مفتی صاحب نے خواب کو زر بدل کے سن میں نے نہ حظ میں بوزن تعبیر تو نہیں میں نے نہ بدل کے سے اچھے برک تعبیر ایم مون نے کہا دولس چاشی خاندانی سے چاہیے چانی نکاح کا سنو بنوٹ تم زمین حرام زبچ آپ سے اور ہمزور بھی آپ سے باؤ ہو تو ایسے عالم ہو کر آپ ایسی باتیں کرتے ہیں مفتی صاحب نیئر کرتے ہیں کہ پتہ نہیں میں پندرہ دیو نفر وادن ہوتا میں نے سے بالکل اچھی تھی برابر اچھی تھی بیاہ نفر حضرت میں حضرت خواب ایسا نہیں میں تعبیر کرنا اس کے چشی کم جان کی بھی سائن مدرس خطر کو اسے چیز کھیمیت تھی نفر کو آرہا انہوں نے ناز امریکہ سے ایک نفر میں توانی مدرس خطر لاش رہا بھی ایک سویتین ساز میں کھا رہی انہوں نے فوراں لے آؤ یہ خوابن تعبیر علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ وسلم امت امام احمد علامہ ابن سیرین تمن کتاب تش موجود باضابطہ تمن نشا ایک اخ نفر تیمور خواب دنیا ناز مے وش پنس بیڑس تل نار نیر پلن تل کیا وشم دنیا سے نیر سا تیتس خان تیتس چھ خزان یہ گو یہ نفر تے ان کوڑ ادرا خزان بیا نفر تے بجن خزان تم تی ونی ناز مے دی وش وای کھا میرے نیر سکڑ سوری ڈیار نے چپی مکان کلاس پڑ وسے مکان ہی گرے برابر کو تی مکان ہی گرے پتروس کے اندر ناز کی پرتی سے ایک سی کھا وہ زتابیر یعنی شخص موسم کے اپن خیال تھا یعنی موسم اس کے سردی ہوں سردی موسم نار رحمت میں تو کچھ چنیری خزان یہ کری نہ تھا اور یہ دوست گرمی اندر کا نار یہ مصیبت گرمی میں کیسے نارس قریب تھا لہٰذا میں وہ چپی مکان ہی بیٹھے گری مکان ہے برابر ایسا ہوا اور زبیدہ سن خواب سے دیکھیں ہارون اور رشید تہنس گھر واجن چوشن یس بارے نیک صالح خاتون ایم کچھ خواب خواب اس میں شی وشن یہ بالکل برہنا ننگئی اور تمام انسان حیوان غلط کر ایم وچ خواب یہ عجیب خواب مکر خواب چھ بظاہر ایم سوز پنن خادمہ علامہ ابن سیرین سے جنہیں سے تمیز دب سے یہ پڑھ مجھ خواب میا میون نے جس نے ایم ایل اوڑی گئی انہوں نے خادمہ نوکرانی بندس ناج اس پڑھ میں خواب دینس ہرگی سے کہ کسی خواب مجھے یا وچ بات چھ سن خانداری نہ تم سن پور نہ تم سن والدہ چون خواب ہیک نہ ویسی دی یہ بوستا آئی واپس امام زبیدہ از دنیا سے نہاز اس پڑھنے کو مسئلہ دنیا چلو سجی امام امی خوابن ہم تعبیر یہ روانو سے اوش میاں یہ لی گوئی اوڑ امام اور امیس خواب تو خواب اس تعبیر دیس اللہ ابن سیرین نے کہ اللہ تعالیٰ ہی جی تیسا قوم ام سے تمام انسانوں تی جانور ہم تی وائد فائدہ چنانچہ پت ووت ات امیس تعبیر کو موقع ام بنو پت ات نہرا طائف پر برابر مکہ شریف اچھو ہم کیا نہر زبیدہ سجون تی موجود البتہ ہم سے گوھر آباد نہر زبیدہ اپو آب خبر پہ جس کالس مکہ میں مزہ آب ہوئی تھا خبر پہ جانور جو تری استعمال خبر پہ انسان تو حاجی حضرات کو وضو تو غسل ہم سے تو یہ اس خواب تو معلوم سب کو کون سا تھا خواب اصل لیکن تعبیر ہے کچا بڑ ووک اور کون سا تھا خواب کیا کچا بھی ہے خواب لیکن تک کیا تعبیر ہے اصل امام بخاری علیہ رحمۃ اللہ خواب اشتی بوزمت مشہور خواب تم وچ خواب خواب اس مجتمع رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم البتہ تہن تمام جسم کے اعضاء سے الگ الگ کیا دست مبارک چھ ہوتا سر مبارک چھ ہوتا یہ سم وچن خواب عجیب خواب یہ مو امی تعبیر پس امی دوبارہ
امیک تعبیر کہ حضرت احادیث مبارکہ چھپرت دنیا تمہن سے سوری تو کرک جمع امس کھاوس مجھے سوری سوری نا باڈی پارٹس جمع کرمت حضرت امی مطلب سر حجیز جمع برابر اللہ تعالیٰ تمہن کم چنانچہ تہذ بخاری شریف قرآن پاک ساری کھو مضبوط کتاب تو یہ تم خواب بیت ونکس موقع ونس کی عجیب دنیا خواب ہوں لہٰذا خواب حقیقت کیا حقیقت قرآن پکوان پتہ کیا فرمائیو فرمو یعقوب علیہ السلام سے آخری آیت یا بنیا قال یا بنیا اے میرے پیارے بیٹے لا تقصص رؤیا کا بیان مت کر اپنا خواب علی اخوتی کا اپنے بھائیوں کے پاس فیقیدو لک قیدا ورنہ وہ تمہارے خلاف چال چلیں گے چال چلیں گے کہ تدبیر سے خلاف تمہیں باعث کے امیشو خود مرتب میں ہوا لہذا والد سب چاہوئے محبت کرنے میں سے کیاز کریں تم تدبیر تمہن اس نا یہ تمہن اس نا انصاف کیا تم اس نا ایمان تھا پر اس والد سے دوان نا ہم موجب کہ ان الشیطان للانسان عدو مبین بے شک شیطان ہے انسان کے لیے کھلا دشمن اس پر پرت کیسے دشمنی کر رہے ہیں تو بڑے بات کو بھی ہم سو کر میں شم گمرا کر ان ہسا شیطان اس کی بات نہیں ضرورت اللہ پاک دین والا بول کو زیادہ مت کرو اخر دعوانا